بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. 18 تاريخ 18 تاريخ آج جوہر نماز کے بعد 1 بجے 10 منٹ کا ویڈیو ام البنین کا دروازہ سے اس میں کچھ کام چل رہا ہے اندر پہ سب لوگ باہر سے دعا سلام اور زیارت کر کے جاتا ہے اللهم صل على محمد.